بھائی اور بہنوں، یہ مہان ملاوٹ یہ لوگ نہ جوان کے ہیں نہ کسان کے ہیں. میں جانتا چاہتا ہوں یہاں کی مہان ملاوٹی سرکار کبھی جواب نہیں دے گی، لیکن یہاں کے کسانوں کو پتا ہے کیا ہوا کر جوان بھی کا، کیا ہوا ان کسانوں کا جن کے خلاف گرفتاری کا آرڈر نکلا، وارنٹ نکلا گیا تھا. یہ لوگ ایک تو وعدہ پورا نہیں کرتے، اور جب یہاں کے کسان وعدے کی یاد دلاتے ہیں تو ان کو کنڈا بلاتے ہیں، ان کا اپمان کرتے ہیں. یہ کیسے سنسکار ہے بھائی اور بہنوں؟ کسانوں کی استھتی کو سدھارنے کے لیے ہماری سرکار بنے، پی ایم کسان یوجنا کی شروعات کی، دیش کے 3 کروڑ سے زیادہ کسانوں کو اس کا لابھ ملنا شروع ہو چکا ہے. ان کے بینک کھاتے میں سیدھے پیسے جا رہے ہیں، لیکن کرناٹک کے کسانوں کو اس کا لابھ نہیں مل پا رہا، کیونکہ یہاں کی سرکار نے بہت کم کسانوں کے لسٹ میں بھیجی ہے. ان لوگوں کو ڈر ہے کہ کسان کے کھاتے میں پیسہ پہنچ گیا تو یہاں کی سرکار کو لوگ سوال پوچھیں گے. لیکن آپ آشوست رہیے، یہ زیادہ دیر تک آپ کا حق روک نہیں پائیں گے. میں نے ٹھان کے رکھا ہے جو میں نے وعدہ کیا ہے، جو بجٹ میں پیسے رکھے ہیں وہ آپ کے کھاتے میں جمع کر کے رکھوں گا. پولیس نہیں کرے گی، پولیس نہیں کرے گا. 23 مئی کو چناؤ کا نتیجہ آئے گا، یاد ہے نا؟ 23 مئی کو چناؤ کا نتیجہ آئے گا، یاد رہے نا؟ 23 مئی کو پھر ایک بار مودی سرکار بنے گی، تب پائی پائی کسانوں کے گاؤں میں جمع ہوگی. اتنا ہی نہیں، ہم نے سنکلپ پتر میں گھوشت کیا ہے کہ اب کسان سمان یوجنا کا لابھ کرناٹک کے ہر کسان کو ملے، چاہے کتنی بھی زمین ہو. یہ سنکلپ ہم نے لیا ہے. 5 ایکڑ بھومی کا جو ہم نے نیم بنایا تھا، نئی سرکار بننے کے بعد اس نیم کو بھی ہٹا دیا جائے. اس کے ساتھ ہی اب ہم چھوٹے کسانوں اور کھیتوں میں کام کرنے والے شرمکوں کو 7 ورش کی آیو کے بعد پینشن بھی دینے والے ہیں. اسی طرح پشو پالکوں کے لیے بھی ہم نے انیک قدم اٹھائے. پشو پالکوں کو چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کے لیے پیسے اپلبدھ ہو، اس کے لیے کسان کریڈٹ کارڈ کی سویدھا دی گئی ہے.